ایک سوال یہ ہے کہ نماز کی ہر رکعت میں تعوذ پڑھنا کیا مسنون اور مستحب ہے؟ تعوذ کہتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کو، تو نماز کی صرف پہلی رکعت میں تعوذ کا پڑھنا مسنون ہے؟ اگر آپ اپنی تنہا نماز پڑھ رہے ہیں تو نماز کی پہلی رکعت میں ہی تعوذ کو پڑھا جائے گا، یہ مسنون ہے، اور تسمیہ یعنی بسم اللہ ہر رکعت میں پڑھی جائے گی، اور یہ تعوذ اور تسمیہ یہ بھی امام کے پیچھے نہیں پڑھی جائے گی۔ اگر آپ امام کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں تو امام کے پیچھے صرف آپ ثنا پڑھیں گے جو اس سے پہلے بیان کیا گیا ہے۔